بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم آپ کے سامنے افریقہ کا رہنے والا انتہائی غریب لڑکے کی ویڈیو لے کر آئے ہیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد ویاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا اس غریب بچے کو اللہ تعالیٰ نے لکن داؤدی میں سے کوئی لکنت دیا ہے. اس کی تلاوت سن کر آپ بے اختیار سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، بے شک یہ قرآن غم سے لبریز نازل ہوا ہے، پس جب اسے پڑھو تو رویا کرو، اگر دل کی سختی کی وجہ سے رونا نہ آئے تو رونے جیسی شکل بنا لو، اور اس قرآن کو خوش اعلانی کے ساتھ تلاوت کرو. جو خوش اعلانی کے ساتھ تلاوت نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں، مطلب ہمارے طریقوں پر نہیں. دوستو، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں. السلام علیکم.